نظریہ ہے، اللہ غفور بھی ہیں اللہ رحیم بھی ہیں، لیکن غفور اور رحیم کا معنی کیا ہے؟ غفور کا معنی یہ ہے اللہ رب العزت اسے معاف کرتے ہیں جس کا معافی حق ہوتا ہے، اور رحیم کا معنی یہ ہے اللہ اسے بھی معاف کرتے ہیں جس کا معافی حق نہیں ہوتا۔ اگر ایک شخص نے نماز پڑھی اور اسے جنت دے دیں یہ تو عدل ہے، لیکن نماز نہ پڑھے اور معاف کر کے جنت دے دیں یہ اللہ کی شان کرم ہے۔ ہم اللہ کو عادل بھی مانتے ہیں اور اللہ کو کریم بھی مانتے ہیں۔ اگر صرف اللہ اپنی صفت عدل کا اظہار کرے تو شاید دنیا میں کسی انسان کی نجات ممکن نہ ہو۔ اللہ کا حکم نماز پڑھو، لیکن جس طرح اللہ چاہتے ہیں اس طرح شاید ہم نماز نہ پڑھ سکیں۔ اللہ کا حکم کے روزے رکھو، لیکن جس طرح اللہ چاہتے ہیں شاید اس طرح ہم روزے نہ رکھ سکیں۔ اللہ کا حکم یہ ہے ہم اللہ کے نام پہ صدقہ دیں، جو اخلاص اللہ چاہتے ہیں شاید ہم اس پر مکمل پورا اتر نہ سکیں۔ تو اللہ شان عدل کے ساتھ شان کرم کو ملا لیتے ہیں۔ اللہ عادل بھی ہیں اللہ کریم بھی ہیں، اللہ قانون بھی دیکھتے ہیں اور قانون کے ساتھ اپنی شان کرم کا استعمال بھی کرتے ہیں۔ اللہ غفور بھی ہیں اللہ رحیم بھی ہیں۔ غفور کا معنی قانون عدل سے معاف کرتے ہیں اور رحیم کا معنی قانون کرم سے معاف کرتے ہیں۔ اس لیے ہمارا عقیدہ اور نظریہ ہے اللہ رب العزت قیامت کے دن شفاعت اور سفارش بھی قبول کریں گے، اور یہ سفارش یہ قانون کی وجہ سے نہیں ہے، یہ سفارش کرم کی وجہ سے ہے۔ سفارش وہاں پہ نہیں ہوتی جہاں پہ بندہ مستحق ہو، سفارش وہاں ہوتی ہے جہاں بندہ مستحق نہ ہو۔ اگر کسی جگہ کسی محکمے میں بھرتی ہونے کے لیے 90 نمبر چاہیے اور 90 نمبر کسی کے موجود ہوں، اس کو سفارش کی ضرورت رہی ہے۔ اگر بندہ ایک چاہیے اور 90 والے 10 آ جائیں، ان میں سے ایک کی سفارش تو آپ کریں، لیکن 90 نمبر چاہیے اور بندہ بھی ایک ہو، اس کی سفارش کی حاجت نہیں۔ ہاں اگر اس عہدے کے لیے 90 نمبر چاہیے لیکن جس نے بھرتی ہونا ہے اس کے 90 کے بجائے 85 نمبر ہو، اب آپ سفارش کروائیں گے کہ 5 نمبر سفارشی ملیں اور اس کو یہ عہدہ مل جائے، اگر گنجائش نکلتی ہو شرن حرج نہیں ہے، گنجائش نہ نکلتی ہو تو شرن جائز بھی نہیں ہے۔ اللہ قیامت کے دن ہمارے اعمال پر جزا اور سزا بھی دیں گے، اور اللہ قیامت کے دن شفاعت اور سفارش قبول بھی فرمائیں گے۔ قیامت کے دن شفاعت اور سفارش کون کرے گا؟ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں کئی ایسے لوگ ذکر فرمائے جو قیامت کے دن شفاعت کریں گے۔ ان میں ایک تو نابالغ اولاد جو بالغ ہونے سے پہلے فوت ہو جائے، قیامت کے دن ماں اور باپ کی شفاعت کریں گے، اور حدیث پاک میں ہے شفاعت ایسی کریں گے جس شفاعت کو اللہ قبول بھی کرے گا۔ اس لیے اگر کسی کا نابالغ بیٹا یا بیٹی فوت ہو اس کو دکھ ضرور ہے، لیکن اس دکھ پہ صبر کرنا چاہیے۔ کیوں؟ اگر بچہ بالغ ہو کے مرا تو کافر مرا تو ابدی جہنم میں، فاسق ہو کر مرا تو جہنم میں، اور یہ بھی خدشہ ہے اگر یہ خود فاسق اور نالائق ہے تو والدین کو جہنم میں نہ لے جائے۔ جس طرح بعض احادیث میں آتا ہے اگر اولاد اللہ کی نافرمان ہوئی اور خدا نے جہنم میں ڈالا تو اولاد اللہ سے کہے گی یا اللہ ہمارے ساتھ والدین کو بھی بھیج، ان کو عذاب بھی دگنا دے، انہوں نے ہمیں دین نہ پڑھایا نہ سمجھایا، آج ہم جہنم کا ایندھن بنے ہیں۔ لیکن اگر نابالغ اولاد فوت ہو گئی وہ خود بھی جنت میں جائے گی، ماں باپ مسلمان ہوں اور اعمال میں کمزوری ہو تو ان والدین کو بھی جنت میں لے کر جائے گی۔ اگر کسی کے خاندان میں
ایک بچہ یا بچی ایسی موجود ہے جس نے قرآن کریم حفظ کیا اور اس پہ عمل کیا، وہ اپنے خاندان کے 10 آدمی جنت میں لے کر جائیں گے، اور اگر کوئی آدمی شہید کسی خاندان میں موجود ہو وہ اپنے 70 آدمی جنت میں لے کر جائے گا، اور اگر عالم موجود ہو، احادیث میں آتا ہے عالم اپنے متبعین اور ماننے والوں کی شفاعت کر کے ان کو جنت میں لے جائے گا، اور اگر کسی کے پاس کچھ بھی نہ ہو، حدیث پاک میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لم یقل لہ انا فرد لہ، اگر کسی کا کوئی سفارشی نہ ہوا قیامت کے دن میں محمد اس کی شفاعت کروں گا اور اس کو جنت میں لے جاؤں گا۔ اللہ رب العزت قادر بھی ہیں، اللہ کریم بھی ہیں، اللہ ہمارے اعمال کو بھی دیکھتے ہیں، اپنی شان کرم کو بھی دیکھتے ہیں، تو اللہ کی ذات کے بارے میں ہمیں خوف بھی رکھنا چاہیے،